नाज़रीन, बहुत बड़ी खबर सामने आई है कि इसराइल ने हमला करते हुए हिजबुल्लाह और हमास के लीडर्स को शहीद कर दिया है, जिसको बहुत ही डेंजरस एस्केलेशन कहा जा रहा है। इस सूरत हाल में जब ऑलरेडी मामलात बहुत बिगाड़ की तरफ जा चुके हैं, उसमें इसराइल ने हमला करके हमास और हिजबुल्लाह के लीडर्स को शहीद कर दिया है, जिसका भरपूर बदला लेने का इस वक्त ऐलान किया गया है। और कुछ हमले भी इस वक्त लेबनान से इसराइल पर हुए हैं, ये तफसीलात आपको बताएंगे। फिर नाज़रीन, यमन से बहुत बड़ी खबरें हैं। एक तो जो बहरी कज़ाकों ने जहाज़ों को अगवा करना शुरू किया है, उसके बाद वहां पर सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल हो चुकी है। यमन ने मजीद कुछ अमेरिकी जंगी बेड़ों पर निशाना बनाया है। उसके अलावा अमेरिका और बरतानिया की जानिब से यमन पर बमबारी की गई है। ये बड़ी अहम तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। इस वक्त जो जजीरे हैं वहां पर लड़ाई शिफ्ट हो रही है, तो ये बड़ी अहम तफसीलात इस वक्त आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, सबसे पहले जो बहुत बड़ी खबर सामने आई है, जो बहुत ही एक एक्सक्लूसिव खबर कहा जा रहा है कि ये एक धमाका खेज सूरत हाल की तरफ हमें लेकर जा रही है। ये जो काम इस वक्त इसराइल ने किया है वो ये है कि इसराइल ने यह दावा किया है कि उसने हमला करते हुए 3 हिजबुल्लाह के लीडर शहीद हुए हैं और एक हमास का लीडर जो है वो शहीद हुआ है। ये वाकया नाज़रीन कहाँ पर हुआ है? ये जो नकुरा का इलाका है इसराइल का, उसके अपोजिट है टायर का इलाका। ये अगर आप मैप पर देखें तो ये जो ब्लैक डॉट आपको नजर आ रहा है, ये बिल्कुल नकुरा की अपोजिट साइड पर टायर है, लेबनान का इलाका, यानी बॉर्डर से बिल्कुल साथ ही है बॉर्डर के। तो यहाँ पर यह निशाना बनाया गया है और यहाँ पर ये शहादतें हुई हैं। इसराइली आर्मी ये बता रही है, वी किल्ड हमास लीडर हादी अली मुस्तफ़ा बाय बॉम्बिंग द कार दैट वाज ट्रांसपोर्टिंग हिम इन लेबनान, कि एक कार में वो जा रहे थे जिसको निशाना बनाया गया और वो वहाँ पर शहीद हो गए। तो इसको कंफर्म किया जा रहा है, बाकी तमाम ज़राए से भी, लेबनान का मीडिया और बाकी अरब मीडिया भी इसको कंफर्म कर रहा है। तो ये एक बहुत ही सीरियस एस्केलेशन है। आपको पता है ऑलरेडी हम कितना आपको अपडेट कर रहे हैं, जो रिपोर्ट्स आ रही हैं कि इधर वाली साइड पे इसराइल वाली साइड से भी जंग की तैयारी है और लेबनान से तो फिर पीक के ऊपर तैयारी है ना हिजबुल्लाह की। वो तो बहुत उन पर दबाव भी है, अवाम का दबाव भी है और उन पर तो ज़्यादा है कि भाई आप जंग करें, अब आप जो है ना आप लेट ना करें, अब आप इसराइल में घुस जाएं, ठीक है ना। उन पर तो इतना ज़्यादा दबाव है। तो ये सूरत हाल तो जलती पर, कहते हैं ना कि आग का जलती पर तेल का काम करेगी। ये जो इसराइल ने किया, यानी ऑलरेडी लेबनान पर हिजबुल्लाह पर दबाव है कि आप इसराइल पर फुल स्केल जंग छेड़ दें। तो अब तो उनके लीडर भी शहीद हो गए और अगली इंपॉर्टेंट बात यह है कि हमास जो है वो तो अब लेबनान में भी फाल हो रही है। ये जो जंग का अगला फेज शुरू हो रहा है उसमें हमास शाना बशाना हिजबुल्लाह के साथ लड़ने वाली है और उसने हमले भी शुरू कर दिए हैं। अभी कुछ दिन पहले इस्माइल हानिया ने लेबनान का दौरा किया था और वहां पर जो लेबनीज टीवी है वहां पर एक लंबा चौड़ा खिताब भी किया था और उसके बाद हमास ने वहां से हमले जो है वो शुरू किए। कल हमास के डेलीगेशन की हसन नसरुल्लाह यानी हिजबुल्लाह के जो सरबराह हैं उनके साथ मुलाकात हुई है और आज ये वाकया हो गया। तो हमास वहां पर ऑलरेडी फाल हो रही थी, तो अपने लीडर की शहादत के बाद, जो कि एक इंपॉर्टेंट लीडर हैं, उनके कमांडर हैं, उनकी शहादत के बाद डेफिनेटली हमास जो है वो भी लेबनान से अपने हमले तेज करेगी। तो ये एक खतरनाक सूरत हाल है। अब देखते हैं कि इसका आने वाले जो चंद घंटे हैं वो बड़े इंपॉर्टेंट बताए जा रहे हैं। तमाम अल जज़ीरा और बाकी मीडिया रिपोर्ट कर रहा है कि अगले चंद घंटे, जो कि अनाउंस अब किया गया है कि इसका भरपूर बदला लिया जाएगा, अगले चंद घंटे बड़े इंपॉर्टेंट हैं। और अभी जो ताज़ा नाज़रीन हमले किए गए हैं, गुलान हाइट्स को एक बार फिर निशाना बनाया गया है। इसराइली मीडिया ये रिपोर्ट कर रहा है कि मिसाइल फायर्ड एट गुलान हाइट्स, यानी इधर ये वाला वाकया हुआ है और साथ ही गुलान हाइट्स पर हमला हुआ है। फिर नाज़रीन, इसराइली मीडिया बता रहा है सायरन साउंड इन हनीता इन द नॉर्थ, ये बड़ी उनकी सेटलमेंट, बड़ा उनका एक सिटी है, यहां पर वो कह रहे हैं कि हमला हो गया है। फिर नाज़रीन, इसराइली मीडिया बता रहा है प्रिलिमिनरी रिपोर्ट ऑफ हिजबुल्लाह लॉन्चिंग रॉकेट्स टुवर्ड अपर गलीली एंड 8 ऑफ देम फेल इन द ओपन एरिया। अब 8 मिसाइल जो है वो कह रहे हैं खाली एरिया में गिरे हैं। पता नहीं फायर कितने किए हैं, 8 तो वो हैं जो खाली एरिया में जाकर गिरे हैं। ये इसराइली मीडिया का क्लेम है। मुमकिन है वो टकराए भी हों, लेकिन बहरहाल एक बहुत बड़ी तादाद में हमले इसराइल पर हुए हैं। सो इस वक्त ये लेबनान से ताज़ा तरीन सूरत हाल है और टॉप न्यूज़ यही है लेबनान से जो ये शहादत हुई है। और मैंने जैसे आपको बताया कि तमाम वहाँ पर रिपोर्टिंग यही हो रही है कि नेक्स्ट आवर्स
آر ویری ویری امپورٹنٹ. اس سے پہلے آپ کو پتا ہے وہاں پر پاور سٹیشنز کو اڑایا جا رہا ہے, ایئرپورٹس کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, بندرگاہوں کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, ہیڈ کوارٹرز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے, اور وہاں پر اسرائیلی جو ہیں وہ خوراک کو ذخیرہ کر رہے ہیں, جنریٹرز کو ذخیرہ کر رہے ہیں. یہ خدشہ ہے کہ بھائی حملہ جب ہوگا, بڑی جنگ چھڑے گی تو اسرائیل اندھیرے میں ڈوب جائے گا, اس کا کیا کرنا ہے. بہت سارے اسرائیلی بیرون ملک دوڑ رہے ہیں. تو اس ساری صورتحال میں یہ ایک نئی ایسکلیشن ہو گئی. اچھا, اب ہم چلتے ہیں یمن کی طرف, اور یمن سے بھی بڑی خبریں ہیں. اور اس میں جو سب سے پہلی جو صورتحال پہلے آپ کو بتا دوں کہ جو ناظرین پائریٹس آئے ہیں, جو بحری قزاق افریقہ کے اترے ہیں سمندروں میں, اور انہوں نے جہازوں کو اغوا کرنا شروع کر دیا ہے, تو اس نے وہاں پر معاملات کو بہت بگاڑ دیا ہے. اور اب صورتحال سب کے ہاتھوں سے نکلتی چلی جا رہی ہے. یعنی یہ ایک ایسی صورتحال ہوگی جس کو دنیا کی کوئی پاور کنٹرول نہیں کر سکے گی. اب ہم اس کی طرف آلموسٹ جا چکے ہیں, 70% اس کی طرف ہم جا چکے ہیں, یہ جو بحری قزاق وہاں پر آئے ہیں. اچھا, اب اس کے ساتھ ہی اس واقعے کے بعد سمندروں میں سفر کرنے کے لیے وارننگ جاری کی جا رہی ہیں, جہازوں پر گارڈز رکھے جا رہے ہیں, کیونکہ اس سے پہلے ایسی کوئی ضرورت پیش نہیں تھی. اس سے پہلے ناظرین یہاں پر ایک میری ٹائم سیکیورٹی آپریٹ کرتی ہے, یہ 39 کنٹریز کی ہے. بہت پہلے میں ایک تفصیلی ویڈیو اس پر بنا چکا ہوں, صرف آپ کو تھوڑا سا ریفرنس, چکے دوبارہ سے یہ معاملہ کھڑا ہو رہا ہے. تو 39 کنٹریز کی یہ ایک سیکیورٹی ہے. 2008 سے 2018 تک یہ پائریٹس والا بہت زیادہ معاملہ رہا, تو اس کے لیے ایک سب کی جو ہے نا مشترکہ ایک سیکیورٹی بنائی گئی. اچھا, اس سیکیورٹی میں یورپینز بھی ہیں, اس سیکیورٹی میں پاکستان انڈیا بھی ہے. یہاں پر جو سارے مڈل ایسٹ کے ممالک ہیں یورپین, یہ ان سب کی 39 کنٹریز کی یہ میری ٹائم سیکیورٹی ہے, جو بلا تفریق کوئی بھی اگر انسیڈنٹ ہوتا ہے اس کو پروٹیکٹ کرتی ہے. اچھا, اب یہ جو نیا سینیریو پیدا ہوا ہے, اس میں وہ جو میری ٹائم سیکیورٹی تھی 39 کنٹریز کی, وہ سمجھ لیں غیر فعال ہو گئی ہے. اس کی وجہ ناظرین یہ ہے کہ مثال کے طور پر پاکستان اور انڈیا کی ہم مثال لے لیتے ہیں. اب پاکستان اور انڈیا اگر کسی کو وہاں پر بچانے جاتے ہیں, پہلی بات ہے اگر کسی جہاز پر اٹیک ہو رہا ہے تو کیا پتا کہ بھائی یہ پائریٹس کر رہے ہیں یا یمن کر رہا ہے. تو اگر مثال کے طور پہ پاکستان انڈیا بچانے چلے جاتے ہیں, جو کہ وہاں پر انڈیا کے وارشپس بھی ڈپلائڈ ہیں, پاکستان کے بھی ہیں, اچھا وہ بچانے چلے جاتے ہیں, تو پتہ چلتا ہے جی یہ تو یمن اٹیک کر رہا تھا اور یمن کے ساتھ کلیشز ہو گئے انڈیا کے یا پاکستان کے. میں مثال دے رہا ہوں, اور بھی 39 کنٹریز, کوئی بھی ہو سکتا ہے. تو اس کا مطلب آپ نے یمن سے سیدھی جنگ چھیڑ لی, آپ کی ٹریڈ متاثر ہو گئی, آپ ریڈ سی سے گزرنے کے قابل نہیں رہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے یہ جو سارے ممالک ہیں وہ چپ کر کے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ بس دیکھ رہے ہیں اور اپنا پلو چھڑا کے بس وہ اپنا اس ٹائم گزار رہے ہیں, اور وہ کوشش کر رہے ہیں کہ ذرا سائیڈ پہ رہیں اور اس معاملے میں انٹروین نہ کریں. اس لیے کوئی پائریٹس آ کر حملہ کر رہا ہے, کوئی کہاں سے کون حملہ کر رہا ہے, یہ جو ساری سیکیورٹی تھی جو کہ پہلے سیکیور کرتی تھی, کوئی بھی واقعہ ہوتا تھا سیکیور کرتی, اب نہیں کر رہی, کیونکہ صورتحال اس طرح کی بنی ہوئی ہے کہ بھائی کب ایران حملہ کر رہا ہے, یمن کر رہا ہے, کون سا ملک کر رہا ہے, یہ کسی کو پتہ نہیں ہے. اس لیے سارے جو ہیں وہ سائیڈ پر رہتے ہوئے خاموشی سے تماشا دیکھ رہے ہیں کہ بھائی ہو کیا رہا ہے. تو اس لیے وہ جو ایک یہاں پر ایک سیکیورٹی مینٹین ہو گئی تھی, اب وہ مینٹین نہیں رہ سکتی, کیونکہ مغرب سے تو اکیلا یمن نہیں سنبھالا جا رہا, تو وہ یہ باقی سارے محاذ کو کس طرح سنبھالیں. تو اب وہ جہازوں کو وارننگز بھی جاری کی جا رہی ہیں, وہاں پر گارڈز بھی رکھے جا رہے ہیں, لیکن کام کچھ بھی نہیں ہو رہا. اچھا, اس حوالے سے کچھ مزید تفصیلات میں آگے چل کر بتاتا ہوں, جو جزیروں پر کس طرح سے معاملہ چل رہا ہے, کچھ تھوڑی سی یہاں پر گریٹ گیم جو چل رہی ہے وہ بھی آپ کو بتاؤں گا. پہلے یمن پر ناظرین جو نیا حملہ ہوا ہے وہ پہلے آپ کے سامنے رکھ دوں. اور یمن یہ بتا رہا ہے کہ ان کے جو انٹرنیشنل ایئرپورٹس ہیں, یہ بہت بڑا ایک حملہ ہوا ہے, یمن کے انٹرنیشنل ایئرپورٹس پر اٹیک کیا گیا ہے. 3 امریکن برٹش ریڈز آن حدیدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ ساؤتھ آف دا کوسٹل سٹی آن ریڈ سی. یہ یمن بتا رہا ہے کہ ابھی تازہ ترین یہ حملہ امریکہ برطانیہ کی جانب سے کیا گیا ہے. اچھا, اس کے جواب میں یمن نے بھی بھرپور سٹرائکس کی ہیں, اور یہ بتایا جا رہی ہے کہ یو ایس کا جو ڈسٹرائر ہے, یعنی ان کا جنگی بیڑا ہے لبون, اس پر حملہ کیا گیا ہے. اور یو ایس سینٹرل کمانڈ یہ بتا رہا ہے کہ یہ جو اس ڈسٹرائر پر میزائل اٹیک کیا گیا تھا یمن کی جانب سے, اور ہم نے وہ میزائل جو ہے وہ ہوا میں تباہ کر دیا, اور وہ اس کو ٹکرایا نہیں ہے. تو ٹھیک ہے, کوئی مسئلہ نہیں ٹکرایا, لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہاں پر یہ ایک مسلسل جنگ چھڑی ہوئی ہے جو کہ غیر معمولی ہے. اس طرح جنگی بیڑوں کو نشانہ بنانا, اربوں مالیت کے یہ جنگی بیڑے سب سے قیمتی ترین آپ کا ایسٹس ہوتے ہیں. تو وہ ایک ڈرون کی مار ہیں, تو مطلب وہاں سے ڈرون میزائل آ رہے ہیں اور حملہ کر رہے ہیں, بے شک وہ ہوا میں تباہ ہو رہے ہیں, لیکن یہ تو آپ دیکھیں
کیا کوئی اور بھی طاقت ہے جو امریکی جنگی بیڑوں کو اس طرح سے نشانہ بنا سکتی ہے؟ اور کوئی طاقت نہیں ہے۔ اچھا، یو کے میری ٹائم یہ رپورٹ کر رہی ہے کہ سسپیکٹڈ میزائل اٹیک ان گلف آف ایڈن، کہ یہاں پر گلف آف ایڈن میں بھی میزائل فائر کیے گئے ہیں، اس کی بھی مزید رپورٹس آتی ہیں کہ وہ بھئی کس کو ٹکرائے ہیں۔ تو یہ وہاں پر صورتحال کیا ہے؟ انسیکیورٹی کس لیے ہے کہ بھئی میزائل آ رہے ہیں، ڈرون آ رہے ہیں، راکٹس آ رہے ہیں، آپ کو کچھ پتہ نہیں چل رہا، کوئی ادھر سے آ رہا ہے، کوئی ادھر سے آ رہا ہے۔ اچھا، اب یہ بھی نہیں پتہ چل رہا کہ یہ پائریٹس حملہ کر رہے ہیں یا یمن کر رہا ہے۔ بہت سارے حملے ایسے ہوتے ہیں جس میں یمن کہتا ہے کہ بھئی یہ تو ہم نے کیا ہی نہیں۔ ایک دفعہ تو انہوں نے یہ کہہ دیا، یمن کی یہ سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہے کہ کچھ جہازوں کو یو اے ای نشانہ بنا رہا ہے، یو اے ای مرسنریز کو بھرتی کر کے کچھ جہازوں کو نشانہ بنا رہا ہے ٹو کنفیوز اس۔ اتنی زیادہ صورتحال وہاں پر خراب ہوئی ہے، مطلب یہ کتنی بڑی بات ہے۔ یمن کہہ رہا ہے کہ یو اے ای نے کچھ کرائے کے قاتل بھرتی کیے ہوئے ہیں اور وہ کچھ جہازوں کو نشانہ بناتا ہے۔ ایک تو ہم پر بلیم کروانے کے لیے وہ جو انٹرنیشنل بیانیہ یمن کے خلاف چل رہا ہے اس کو مضبوط کروانے کے لیے، اینڈ ٹو کنفیوز اس، کہ بھئی ہم بھی سمجھیں کہ اچھا یہ حملہ تو ہم نے کیا ہی نہیں، پھر اس جہاز کو کون نشانہ بنا گیا، تو ہمیں بھی کنفیوز کرنے کے لیے۔ تو بہت سارا کچھ جو ہے وہ یہاں پر ہو رہا ہے۔ اچھا، اب اگلی جو سٹیٹمنٹ آئی ہے، جو میں کہہ رہا ہوں کہ جزیروں کا بھی معاملہ چل پڑا ہے، وہاں پر بھی لڑائی شفٹ ہو رہی ہے۔ ان کے سٹیٹمنٹ دیکھیے، وی ارج شپس ان دا ویسینٹی آف سکوترا ٹو ریڈیوس آل کریو موومنٹس۔ اب یہ جو سکوترا ہے، یہ پہلے آپ میپ دیکھ لیجئے، یہ یمن کے بالکل سامنے ہے، اور یہ جو سکوترا ہے یہ یمن ہی کا آئی لینڈ ہے، یہ گلف آف ایڈن میں آلموسٹ ہے، تو یہ یمن ہی کا آئی لینڈ ہے، اور یہ ایک میجر شپنگ روٹ ہے۔ یعنی یہ اگر آپ میپ دیکھیں تو چاہے یہ نیچے ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے آ رہے ہوں، یعنی یہ اگر آسٹریلیا، ملیشیا، انڈونیشیا، یا پھر چائنا، رشیا بھی آ رہے ہیں ساؤتھ چائنا سی سے گھوم کر جاپان، تو نیچے ساؤتھ ایسٹ ایشیا سے بھی اگر آپ آ رہے ہیں تو اسی جزیرے سے آپ کو ہو کر گزرنا پڑے گا۔ یعنی ریڈ سی میں داخل ہونے کے لیے آپ کو اس جزیرے کے پاس سے ہو کر گزرنا پڑتا ہے۔ اچھا، جو دوسرا روٹ ہے جو اسٹریٹ آف ہرمز والا ہے، اگر آپ وہاں سے بھی آ رہے ہیں تو بھی ریڈ سی میں داخل ہونا ہے تو اس سے پہلے اس جزیرے سے آپ کو ہو کر گزرنا پڑے گا۔ تو مطلب ریڈ سی کی جتنی اہمیت ہے اتنی ہی اس جزیرے کی اہمیت ہے، یعنی اس جزیرے سے بچ کر آپ نہیں نکل سکتے، یعنی کوئی ایسا راستہ نہیں ہے کہ بھئی جزیرے سے بچ کر آپ نے اگر ریڈ سی میں جانا ہے، جو کہ جانا ہی جانا ہے، میجر ٹریڈ روٹ تو یہی ہے، تو آپ کو اس جزیرے سے گزرنا پڑے گا۔ اور اس کے ساتھ ساتھ امپورٹنٹ چیز کیا ہے، اگر آپ نے ریڈ سی میں نہیں بھی جانا، اگر آپ گھوم کے بھی جا رہے ہیں جیسا کہ آج کل اسرائیل اور وہ سارے جا رہے ہیں، تو بھی آپ اس جزیرے کی رینج میں ہوں گے اور اس جزیرے کے پاس سے ہو کر گزریں گے۔ یعنی ایک طرف تو آپ ریڈ سی میں داخل ہو جاتے ہیں، دوسری طرف نیچے آپ کو اگر افریقہ سے گھوم کے جانا ہے تو بھی اسی جزیرے کے پاس سے ہو کر گزرنا پڑے گا۔ تو یہ سب سے ایک میجر شپنگ روٹ ہے ہر حوالے سے۔ تو اب یہاں پر وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے وارننگ جاری کر رہے ہیں کہ جناب یہاں سے نہ گزریں، اپنے کریو کو ریڈیوس کریں، اور وہاں پر جنا ہر طرح کی کوشنز رکھیں، کیونکہ اب حملے ہو رہے ہیں، وہاں پر ابڈکشنز ہو رہی ہیں، کڈنیپنگ، ہائی جیکنگز ہو رہی ہیں جہازوں کی، اور بہت سارے معاملات وہاں پر خراب ہیں۔ اچھا، اب یہاں پر اس جزیرے کے توسط سے جو غزہ کی جنگ ہے وہ گریٹ گیم میں تھوڑا سا آپ کو سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ یہاں پر اس جزیرے کی اور پھر باقی شپنگ لینز کی کیا اہمیت ہے، جو ڈائریکٹلی اصل جو غزہ جنگ ہے وہ کیوں لڑی جا رہی ہے، اس کا گریٹ گیم میں مقاصد کیا ہیں، وہ میں بڑی امپورٹنٹ چیزیں آپ تک پہنچانا چاہ رہا ہوں۔ یہ المائدین جو کہ لیبنان کا سب سے بڑا میڈیا ہے، اس نے یہ کہ رپورٹ شائع کی ہے، ایک آرٹیکل شائع کیا ہے جو کہ بہت امپورٹنس کا حامل ہے، اور اس میں یہ بھی بتایا گیا کہ عربز وہ ایک سپر پاور بن سکتے ہیں، وہ یورپ سے بھی آگے جا سکتے ہیں، لیکن ان کو روکنے کے لیے یہ جو سارا اب کھلواڑ کیا گیا ہے، اصل میں یہ ان کو روکنے کے لیے ہے کہ بھائی یہ سارے حاوی نہ ہو جائیں، مسلمان زیادہ حاوی نہ ہو جائے۔ اگر مسلمانوں نے یہ چیزیں اچیو کر لیں تو پھر اسرائیل کا بھی وجود خطرے میں پڑ جائے گا، اور ان شیطانی طاقتوں کا بھی وجود خطرے میں پڑ جائے گا، اور دوبارہ سے مسلمانوں کا جو عروج ہے وہ شروع ہو سکتا ہے۔ یہ اتنی بڑی بات ہے۔ یہ ذرا سٹیٹمنٹ دیکھیے، اسرائیل ڈسٹرائز غزہ ٹو کنٹرول ورلڈز موسٹ امپورٹنٹ شپنگ لینز۔ غزہ کو تباہ کر رہا ہے، دنیا کی جو سب سے امپورٹنٹ شپنگ لینز ہے ان کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ اچھا، اس میں پہلے جو ایک امپورٹنٹ اس آرٹیکل رپورٹ میں امپورٹنٹ چیز آئی ہے وہ سکوترا کے حوالے سے ہے، یعنی جس جزیرے کے ہم بات کر رہے ہیں، جس کے حوالے سے وارننگز آئی ہیں۔ اس حوالے سے یہ آرٹیکل یہ بتا رہا ہے ناظرین کہ یو اے ای نے، آپ اندازہ لگائیے، یو اے ای نے اسرائیل کو ہیلپ کیا یہاں پر اپنی سپائی اور ملٹری بیسز بنانے کے لیے، اس مطلب سب سے امپورٹنٹ جزیرے پر جو کہ اسٹریٹجیکلی امپورٹنٹ ہے،
کیونکہ ان کا مقصد تو شپنگ لینز کو کنٹرول کرنا ہے، تو جو واٹر ویز ہیں جہاں سے شپنگ گزرتی ہے اس کو کنٹرول کرنا مقصد تھا، اور یو اے ای نے اس میں ہیلپ کی اسرائیل کی یہاں پر اپنی بیسز بنانے کے لیے، جو کہ اب وہ ناکام ہو گئی ہیں۔ یہ ذرا سنیے گا، اس آرٹیکل میں بتا رہا ہے we come then to the Yemeni island of Socotra to remind you how strategical this area is. It is located on the Horn of Africa, the Gulf of Aden, the Arabian Sea and the Indian Ocean. اتنی زیادہ امپورٹنس ہے انڈین اوشن، گلف آف ایڈن، عربین سی اور ہارن آف افریقہ، اتنی زیادہ اسٹریٹجیکل اس کی اہمیت ہے۔ The UAE after normalizing ties with the Israel helped Israel to establish a military presence and spy bases on Socotra. کہ جب یو اے ای کی نارملائزیشن ہوئی اسرائیل کے ساتھ تو یو اے ای نے ہیلپ کیا اسرائیل کو یہاں پر اپنی سپائی بیسز بنانے کے لیے اور ملٹری پریزنس کے لیے۔ تو یہ کتنی بڑی بات ہے کہ وہ کہنا ہے کہ اپنوں سے سب سے بڑا خطرہ ہے اس وقت۔ اچھا، اب آگے چل کر وہ بتاتا ہے کہ اس جنگ کا جو گریٹ گیم میں مقصد ہے، جو شپنگ لینز کو کنٹرول کرنا ہے، وہ کس طرح سے ہے، اور مسلمانوں کو ایک گریٹ پاور، ایک سپر پاور بننے سے روکنا اور مسلمانوں کے عروج کو روکنا، وہ کس طرح سے اس کا مقصد ہے۔ یہ پہلے ذرا میں ایک میپ دکھانا چاہ رہا ہوں کہ یہ وہ شپنگ لینز ہیں۔ اصل جنگ کا مقصد ان ساری شپنگ لینز کو کنٹرول کرنا ہے، یعنی اسٹریٹجیکلی اتنا مضبوط ہونا ہے کہ کوئی کمزوری نہ رہے اسرائیل اور امریکہ کی۔ اب یہ ساری شپنگ لینز ہیں، یعنی باب المندب ہے، اسٹریٹ آف ہرمز ہے، سوئز کنال ہے، پھر اوپر جبرالٹر ہے جو کہ موروکو کے پاس ہے۔ اچھا، اگر آپ یہ ساری شپنگ لینز دیکھیں، جو کہ ایک یہ سکوترا بھی مطلب جزیرہ تھوڑا سا باہر ہے، یمن سے باہر، باب المندب سے باہر، یعنی اگر آپ باب المندب سے نہیں بھی گزر رہے تو بھی اگر آپ نے افریقہ کی طرف بھی جانا ہے تو سکوترا سے ہو کر گزرنا پڑے گا، اس لیے ادھر بھی انہوں نے پریزنس کی تھی۔ اچھا، تو ان ساروں کو کون کنٹرول کرتا ہے؟ ان سب کو عربز کنٹرول کرتے ہیں، مسلمان کنٹرول کرتے ہیں۔ تو اب اسرائیل کو، امریکہ کو سب سے بڑا خطرہ یہ ہے کہ بھائی جس طرح سے آخر دنیا بدلنی تو ہے، اور ویسے بھی یہ اب ایمرج کر رہا ہے، مڈل ایسٹ جو ہے وہ ایمرج کر رہا ہے، ڈیفینیٹلی وہاں پر ترقی ہو رہی ہے، اسٹیبلٹی آ رہی ہے، ان کے تعلقات آپس میں بہتر ہو رہے ہیں۔ دیکھیں عراق اور شام ماضی میں کیسا تھا اور آج کیسا ہے، اسٹیبلٹی کچھ نہ کچھ آئی ہے نا۔ ایران اور مصر کے تعلقات، ترکی اور مصر اور ایران کے تعلقات، ایران اور سعودی عرب کے تعلقات، پھر جیسے ترکی صومالیہ میں پہنچا ہوا ہے، تو مطلب ادھر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، بات آگے بڑھ رہی ہے، چائنا، رشیا یہاں پر انوالو ہو رہے ہیں۔ تو اب وہ چاہتے ہیں کہ ان سب کو وہ کنٹرول کر لیں۔ اچھا، اب اس میں غزہ امپورٹنٹ کیوں ہے؟ کیونکہ غزہ کو کنٹرول کیے بغیر باقی شپنگ لینز کو کنٹرول کرنے کا کوئی مقصد نہیں ہے، باب المندب کو، اسٹریٹ آف ہرمز کو، ان کو کنٹرول کرنے کا کوئی مقصد نہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ اصل میں وہ بین گورین کینال بنانا چاہتے ہیں سوئز کنال کے متبادل کے طور پر، یعنی سوئز کنال ریڈ سی سے ہو کر آپ سوئز کنال سے گزرتے ہیں، یہ سوئز کنال کے متبادل ایک بین گورین کنال بنانا چاہتے ہیں۔ اچھا، اگر وہ بین گورین کنال نہ بنے، جو کہ غزہ پر قبضے کے بغیر نہیں بن سکتی، تو پھر باب المندب کو کنٹرول کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ بھائی چلے باب المندب سے تو آپ گزر جائیں گے، اور سوئز کنال سے کیسے گزریں گے؟ تو اصل میں تو انڈیپینڈنس حاصل کرنی ہے نا بھئی، ہر وہ پوائنٹ اپنے قبضے میں کرنا ہے۔ تو اس لیے سب سے امپورٹنٹ ہے وہ بین گورین کنال کو کنٹرول کرنا۔ آپ اسی آرٹیکل میں وہ لکھتا ہے The Ben Gurion Canal is the last piece of puzzle in Israel and the United States attempt to control the strategic shipping lanes۔ ٹھیک ہو گیا جی، اس حد تک آپ کو بات سمجھ آ گئی کہ یہ گریٹ گیم میں ایک تو اس کو یہ سارا کرنا ہے، پھر اس میں جو میں بات کر رہا ہوں کہ عربز اور مسلم جو ہیں وہ ایمرج کر رہے ہیں، اور وہ ان کی پوزیشن، ان کے ریسورسز، ان کے وسائل ایسے ہیں کہ وہ ایک مطلب سپر پاور بن سکتے ہیں اور یورپ سے بھی آگے جا سکتے ہیں۔ مثال کے طور پہ آپ ذرا یہ والی اس کی سٹیٹمنٹ سنیے، If you look at the European Union, they have nothing in common except geography۔ اگر آپ یورپ پر دیکھیں تو ان کی صرف جیوگرافی ساتھ ملتی ہے اور ان میں کوئی کامن چیز نہیں ہے۔ کیسے؟ They speak over 24 languages۔ آپ نے کبھی یہ بات نوٹ کی ہے؟ ہم تو کہتے ہیں کہ یورپ مطلب سارے گورے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں they speak 24 languages whereas the Arab world today from Morocco to Oman، موروکو و جبرالٹر اور وہاں سے یہ عمان، from Morocco to Oman has a common tongue, common geography, common religion, common history and common culture۔ مطلب ادھر کوئی چیز کامن نہیں ہے، صرف جیوگرافی، اور یہاں پر ہر ایک چیز ان میں کامن ہے۔ تو یہ مطلب اگر یورپ اتنا بڑا وہ بن سکتا ہے تو یہ عربز جو ہیں، یہ مسلمان جو ہیں، یہ کیوں نہیں بن سکتے ایک بڑی پاور؟ ٹھیک ہے، تو اور ان میں تو بہت ساری چیزیں کامن بھی ہیں،
मतलब हर चीज कॉमन है, कल्चर से, लैंग्वेज से लेकर, उनकी हिस्ट्री से लेकर, उनकी जो है वो रिलीजन, सबसे बड़ा फैक्टर तो रिलीजन है, तो वो सारी चीजें इनमें कॉमन है। फिर अगली बात सुनिए, दैट ऑटोमेटिकली मेक्स द अरब्स अ ग्लोबल सुपर पावर, not to mention the enormous wealth of natural resources, the geographical landmass and the population, which are all essential criteria for the hard powers। तो आर्टिकल ये बता रहा है, ये रिपोर्ट ये बता रही है इस ग्रेट गेम के मद्देनजर रखते हुए कि जो इसराइल और अमेरिका खेल रहे हैं, कि अरबों के पास, मुसलमानों के पास वो सारी चीजें हैं जो आपको ग्लोबल सुपर पावर बनाने के लिए जरूरी होती है। आपको याद होगा कि एमबीएस ने एक बार बयान दिया था कि मिडिल ईस्ट इज द नेक्स्ट यूरोप, और उसके बाद फिर देखिए मिडिल ईस्ट का असर क्या हो रहा है। देखिए ठीक है, हम तनकीद कर रहे हैं सऊदी अरब पर, सारों पर कर रहे हैं, वो बात सही है, लेकिन फिर भी यार ऐसा तो कुछ भी नहीं ना है कि वो चाहते हैं कि भाई मिडिल ईस्ट तबाह हो जाए। नहीं, इस वक्त जो भी है अच्छे कुछ ना कुछ मकासद तो एमबीएस के होंगे, सऊदी अरब के होंगे, ठीक है, गलतियां भी उनसे हो रही होंगी, लेकिन बहरहाल वो तरक्की तो चाहते हैं, वो सोवरेनिटी तो चाहते हैं। क्या वो अमेरिका की गुलामी चाहते हैं? ऐसा तो नहीं ना है। ठीक है, वो इन्फ्लुएंस में होंगे, हम सारी तनकीद कर रहे हैं, लेकिन फिर भी आज़ादी तो उनको भी रिक्वायर्ड है, सोवरेनिटी तो उनको भी रिक्वायर्ड है, तरक्की तो उनको भी रिक्वायर्ड है, और वो भी चाहते हैं कि अगर मिडिल ईस्ट, अगर यूरोप जैसा पुरअमन इलाका बन जाता है जिसके पास रिसोर्सेज हैं, जो दुनिया को कंट्रोल कर सकता है, तो उसमें बुराई क्या है, उसके उनके मकासद भी होंगे, लेकिन बहुत सारी रुकावटें, बहुत सारे शैतानी खेल है ना। देखे ना, ये शैतानी खेल ही है ना। आपने ये जो गजा की जंग छेड़ी है, ये सारे उस राह को जिसमें ये एक बड़ी पावर बन सकते हैं अरब्स, मुसलमान, उसको रोकने के लिए सारे शैतानी खेल खेले जा रहे हैं ना। तो इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो इन ख्वाबों को रोक रही हैं, लेकिन अल्टीमेटली ये प्लान तो इनके कामयाब नहीं होने वाले, इसराइल के, अमेरिका के। देखे ना, इतना बड़ा वो ग्रेट गेम खेल रहे हैं, तो अफ्रीका में वो नाकाम हो रहे हैं। अफ्रीका की ग्रेट गेम में आपको बता चुका हूं, एक एक मुल्क से वो निकल रहे हैं, एक एक मुल्क से उनको धक्के मार के निकाला जा रहा है। यहां यमन, देखिए अब वो कह रहे हैं कि जी हमने शिपिंग लेन्स को कंट्रोल करना है, तो यमन को कर लिया आपने कंट्रोल। क्या आप बाबुल मंदब को कंट्रोल कर सकते हैं? यमन पर अड्डे कायम कर सकते हैं? क्या आप ईरान को हरा कर स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़ पर आप आ सकते हैं? फिर जिस तरह से अभी चाइना और रशिया आकर बैठ गए हैं, जो जंगी मशकें कर रहे हैं, और भाई वो इसीलिए आए हुए हैं, ये सारे ग्रेट गेम वो समझ रहे हैं कि हो क्या रहा है, इसलिए वो आकर यहां पर बैठ गए हैं। अभी ईरान का इस हवाले से स्टेटमेंट सामने आया, द गोल ऑफ आवर मनोवर विद रशिया एंड चाइना in northern Indian Ocean is to enhance security in sensitive waterways। कि ये जो सारी हमारी मशकें हो रही हैं, इसका मकसद ये है कि जो ये सेंसिटिव वाटरवेज, आप अल्फाज चेक करिए, सेंसिटिव वाटरवेज कौन से हैं? यही बाबुल मंदब, यही स्ट्रेट ऑफ हुर्मुज़, यही सकूतरा जजीरा, कि जहां से गुजरनी है ट्रेड, जहां से गुजरनी है, वो खुले समुद्रों में तो नहीं ना गुजरनी। देखिए ट्रेड भी ये मतलब कह लें कि ज़मीनी रास्तों की तरह ही होती है। मुराद यह है कि ऐसा नहीं होता कि जहाज खुले समंदर में चला जाएगा, ऐसा नहीं होता। अगर ये अफ्रीका से भी घूम के जा रहे हैं तो ये साहिल के साथ साथ ये मूव करता है, ताकि मिसाल के तौर पे उसको कोई मसला आ गया, कोई हेल्प उसको चाहिए, या कहीं पर उसने रुकना है, तो वो किसी भी बंदरगाह पर जाकर उसको वहाँ पर क़याम कर ले। फिर अगर आप खुले समुद्रों में जाते हैं तो मौसम की शिद्दत का अलग मामला होता है, तो ये मतलब यहाँ साथ साथ ही गुजरते हैं। तो इसीलिए वो कह रहे हैं कि सेंसिटिव वाटरवेज, उनको कंट्रोल हासिल करने के लिए और उन पर अपनी इनहेंस टू सिक्योरिटी, यानी अपना कंट्रोल हासिल करने के लिए ये सारी चीज़ें, यानी ये कोई, वो कहना है ये कोई रिवायती नहीं है, आप समझे ना, ये कोई रिवायती नहीं है कि हम अपनी कैपेबिलिटीज़ जो आम रूटीन में होता है मुजाहरा करने के लिए, कैपेबिलिटीज़ बढ़ाने के लिए, ये वो बाकायदा बता रहे हैं कि हम उन सेंसिटिव वाटरवेज को, अब सेंसिटिव वाटरवेज खुला समंदर नहीं है भाई, ये वही चोक पॉइंट्स हैं जहां से कंट्रोल किया जा सकता है शिपिंग लेन्स को, उन पर कंट्रोल बढ़ाने के लिए ये सारा कुछ हो रहा है। तो ये बेसिकली इस जंग में ये ग्रेट गेम जारी है, और उसमें इसराइल और अमेरिका पूरा जोर लगा रहे हैं, और उनका प्लान ये था कि वो बहुत जल्दी अपना ये जो ग्रेट गेम है उसको अचीव कर लेंगे। उधर उनका एक प्लान ये था कि यूक्रेन की जंग के जरिए रशिया को दबोच लेंगे, इधर ये वाला सारा जो रूट्स हैं वो अपने काबू में कर लेंगे। जैसे कि मतलब अरब्स जो हैं या मुसलमान जो हैं वो बढ़ तो ऊपर हैं, तो उससे पहले उनकी एक बड़ी पावर बनने से पहले भाई मौका हाथ से निकल जाए, हम इन पॉइंट्स को मुकम्मल कंट्रोल कर लें। हम सुएज कैनाल के मुतबादल देखिए, इस वक्त इजिप्ट में उनकी एक हामी, एक तरह की हामी हुकूमत है, तो कभी भी ये हुकूमत तो बदल सकती है। मैं कभी अभी तफसीली वीडियो बनाना चाहता हूं। साउथ अमेरिका में क्या हो रहा है भाई, साउथ अमेरिका में जो उनके करीबी तरीन इत्तेहादी थे,
जहां पर उनकी चुन चुन कर बनाई गई हुकूमतें थीं, वो इस वक्त उनके तख्ते उलट रहे हैं। तो मुझे बताइए, अगर साउथ अमेरिका में यानी अमेरिका के दरवाजे पर उनकी बनाई गई हुकूमतें, उनके तख्ते उल्टे जा रहे हैं और चाइना की हिमायती, रूस की हिमायती और ईरान की हिमायती हुकूमतें वहां पर आ रही हैं, तो क्या मिस्र में यह तब्दीली नहीं आ सकती? मिस्र कहाँ है और अमेरिका कहाँ है? अगर अमेरिका के दरवाजे पर इतनी बड़ी तब्दीली आ सकती है तो मिस्र में नहीं आ सकती। तो मिसाल के तौर पर कोई ऐसी हुकूमत आ जाती है जो उनको आंखें दिखाती है, तो फिर सुएज कैनाल का क्या होगा? क्या फिर पूरे इजिप्ट पर जंग छेड़ने के लिए आ पाएंगे, जैसा कि माजी में एक बार सुएज कैनाल पर जंग हुई थी? तो बात यह है कि वो चाह रहे हैं कि इनके बड़ी पावर बनने से पहले पहले हम इनको मुकम्मल कंट्रोल में कर लें। भाई उनकी अपनी ये कैनाल बन जाती है तो फिर सुएज कैनाल तो बेमानी हो जाएगी, और इधर वो कह रहे हैं कि हम यमन पर अड्डे कायम कर लेंगे, तो इससे वो सारा जो रूट है और उधर मोरक्को को फिर वो आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं, क्योंकि दूसरी तरफ स्पेन भी है और मतलब फिर वहाँ से यूरोप आ जाता है, वहाँ पे ज़ाहिर बात है उनका इन्फ्लुएंस ज़्यादा होगा, वो आसानी से उसको कंट्रोल कर सकते हैं। ज़्यादा मामला जो अभी बना हुआ है वो ये बाबुल मंदब का है, और ये सकूतरा जैसे जजीरे हैं, या फिर वो असल सुएज कैनाल और बेन गुरियन कैनाल है, इनका ज़्यादा मामला है। इनको वो कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं ग्रेट गेम में, लेकिन ये कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही, क्योंकि गज़ा पर आपका कब्जा नहीं हो रहा। तो गज़ा पर नहीं हो रहा तो यमन को तो भूल ही जाए। पहले ये मैंने कोशिश की है कि कुछ हटकर चीज़ें आपको, हमले और सारी चीज़ें वो तो हम बता रहे हैं, लेकिन आपको ओवरऑल पिक्चर भी समझ आनी चाहिए कि भाई ये जंग छेड़ी क्यों गई है। ये कोई ऐसा नहीं है कि बस ऐसे ही जंग चल रही है, इसके बहुत बड़े मकासद हैं, दुनिया को चेंज करने के इसके मकासद हैं। और सोचिए जब इतनी बड़ी ग्रेट गेम चल रही है तो ये जंग कितनी फैलेगी। जो मैं बात करता हूं कि वर्ल्ड वॉर की तरफ हम जा रहे हैं, तो अगर इतनी बड़ी ग्रेट गेम्स चल रही हैं तो क्या यहां से वर्ल्ड वॉर नहीं छिड़ सकती? जो कुछ यूक्रेन में हो रहा है, क्या वहां से वर्ल्ड वॉर नहीं छिड़ सकती, जहां पर प्यूटन सीधी धमकियां लगा रहा है कि मैं तो न्यूक्लियर बम इस्तेमाल करने जा रहा हूं? तो बहुत कुछ हो रहा है, बहुत कुछ होने जा रहा है और दुनिया बदल रही है, तो आपको पता होना चाहिए कि इस वक्त क्या कुछ हो रहा है। तो ये अहम तरीन और ताज़ा तरीन हक़ाइक़ है जो आपके साथ शेयर किया। आप अपनी राय ज़रूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।